رسول اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ لا الہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ خلد سے جب حضرت آدم چلے لے کے دل میں وہ ہزاروں غم چلے، مدتیں ٹوٹے نہیں اشکوں کے تار، یعنی وہ جو روتے رہے باروں قطار، جب سوا ہونے لگا درد و الم، روتے روتے دی محمد کی قسم، اور فرمایا کہ اے پروردگار رحمتیں تیری ہے مجھ پر بے شمار، بخش دے مجھ کو خدایا بخش دے، صدقے میں